کراچی منڈی تا لوڈ کراچی منڈی کا نا پانچ لاکھ پریاش تو چار لاکھ پریش تو داخ ڈیر خوا شو بلالا مبارک شاہ ایڈوانس کی مبارک شاہ اور نچی ہے گوٹ تھا تھا پہلے دن سے اس کے فکس ہے دوسرے دن آئے گا بات کر لیں مجھے بھی دس گیارہ گھنٹے